اگلے دن سب لوگوں نے امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سے سوال کیا, مولا یہ دیوار کیوں جھک گئی؟ کہا میرے بابا کے احترام میں. جب جو جنازہ لے جا رہے تھے تو جسد کو اس کے احترام میں ایک مرتبہ مسجد نے جھک کے مولا کو سلام کیا, اور وہ دیوار جو جھکی اس کے بعد اس کا مسجد کا نام رکھ دیا گا مسجد حنانہ. اور اسی مقام پہ جب کربلا سے سروں کو لے کے آ رہے تھے, سرائے مقدس کو شہداء کے سروں کو لا رہے تھے کوفے, تو کوفے لے جا رہے تھے تو اس وقت بھی راستے میں اس مقام پہ شہداء کے سروں کو روکا گیا, بی بی کو بٹھایا گیا تھا, اندر انہوں نے ایک زری لگا دی ہے جہاں پہ شہداء کے سروں کو رکھا گیا. وہاں پہ شہداء کے سروں سے کیونکہ سر کٹے ہوئے تھے, خون جو بہہ رہا تھا وہ خون جب رکھا وہاں پہ تو بہا, اور کچھ اعضاء بھی کٹے ہوئے تھے تو ان کو وہیں دفنایا. بعد میں اندر وہاں پہ زری لگائی ہے جہاں پہ شہداء کے سروں کو رکھا گیا, خون کو اور ان کے جو اعضاء کے ٹکڑے تھے انہیں دفنایا گیا.